मैं खास तौर पे हस्बैंड वाइफ मियाँ बीवी पति पत्नी की मोहब्बत के चंद बड़े ताकतवर अमल बताऊंगा। ये खास तौर पे जहाँ मियाँ बीवी में झगड़े चलते हों, गाली गलौज होती हो, मारपीट होती हो, नफरत हो गई हो, तलाक तक बात चली गई हो, कोई शोहर को बड़गलाता हो या बीवी के कान बढ़ता हो। ये अमाल खास तौर पे जहाँ घर बर्बादी की तरफ जा रहा हो वहां पे करने से घर जो है आबाद हो जाता है। बाद लोग याद रखें, ये चाह रहे होते हैं कि मियाँ बीवी में नफरत पैदा हो जाए, नजरें बद भी हो जाती है जब दो इंसान खुशी से जिंदगी गुजार रहे हो। वह आप किसी का बुरा चाहें ना चाहें, लेकिन लोग बाज़-औक़ात आपको बर्दाश्त नहीं कर पा रहे होते। वहां पे खास तौर पे इन अमाल को जरूर कीजिएगा, इनका कोई नुकसान नहीं है, सबसे पहले बता दो। और ये अल्लाह के बयान करना है, फ़ायदा इनका जल्द असर है। और हमारी कोशिश होती है कि वही अमाल दिए जाएं जो हमारे आजमूदा हों। मोहब्बत ज़ौजैन के लिए यानी मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए ज़ैल का अमल बेहद मुफीद और ज़ूद असर है। ये अतिया साईं मंजूर हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह बहावलपुर है। इसके लिए ज़ैल का नक्श ज़ाफ़रान और गुलाब से सफ़ेद कागज़ पर तैयार करें और इसको पानी वाली बोतल में हल कर लें। 7 यौम तक रोज़ाना इस पानी पर बाद अज़ नमाज फजर आयत मज़कूरा नक्श पर दम करें। अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ इब्राहिमी 11 मरतबा भी पढ़ कर दम करें, यानी शुरू में 11 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और फूंक मारनी है, और आखिर में भी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी वही है जो नमाज में अत्तहियात में पढ़ा जाता है। और इस पानी को रोज़ाना सुबह नहार मियाँ बीवी पिया करें। इंशाअल्लाह ताला उल अजीजुल हकीम 11 ता 21 यौम के अमल मुसलसल से मियाँ बीवी में लाजवाल दायमी मोहब्बत कायम हो जाएगी, यानी जो जब तक दम रहेगा, जान रहेगी, तब तक ये मोहब्बत कायम रहेगी, वक्ती नहीं होगी। और वो एक दूसरे के बगैर रह ही नहीं पाएंगे। नोट ये अमल किसी गैर शरई मकसद के लिए ना किया जाए, बासूरत दीगर अज़ाब इलाही के मुस्तजब होंगे। नक्श ये है, यानी किसी ऐसे इंसान के लिए नहीं करना जिसके लिए करना गैर शरई हो, या आप इससे कोई नाजायज मकसद पूरा करना चाह रहे हो, तो ऐसे मकसद के लिए कभी नहीं करना। ये वो नक्श मुबारक है, और फिर मुख्तार का ये खास नक्शा मैं मुकम्मल दिखाई देता हूँ ताकि आपको मसला ना हो। मैं करीब से भी दिखा दूंगा। अब मैं आपको करीब से दिखा रहा हूँ। ये जितने अमाल बताए जा रहे होते हैं ये बड़े ही खास होते हैं, तो इनको जब करेंगे आप फिर ही आपको फ़ायदा मिलेगा। बाज़ लोग सिर्फ वज़ाइफ कर रहे होते हैं, देखें बाज़ को वज़ाइफ से फ़ायदा मिलता है, बाज़ को तभी ज़ात से। तो आप दोनों पट्टे भी कर सकते हैं, आज़मा के ज़रूर देखा करें। ये मैं अमल ख़ास तौर पे बहनों को देना चाहूँगा, क्योंकि बहुत सी बहनें हमें मैसेज कमेंट्स भी आप पढ़ते होंगे, मैसेज करती हैं। तो बाज़ के तमाम झगड़े मसाइल जो होते हैं वो ससुराल वालों से जुड़े होते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि वो आपकी मुट्ठी में आ जाए, तो ये अमल एक दफ़ा ज़रूर करना है। जिस किसी दुल्हन के ससुराल नाराज रहते हों और बात बात पर तानाज़नी करते हों और हर तरह की खिदमत के बावजूद राज़ी ना होते हों, तो ऐसे में ज़ैल का अमल बेहद मुफीद और आज़मूदा है। ज़ूद असर है अतिया मोहम्मद इब्राहिम कादरी रहमतुल्लाह अलैह है। इसके लिए बाद अज़ नमाज़ फजर ज़ैल का नक्श ज़ाफ़रान और गुलाब से सफ़ेद कागज़ पर तैयार करें और इस पर आयत ज़ैल का विर्द 22 सौ हाँ, करके दम करें, उसे मोम जमा
کر کے عورت اپنے دائیں بازو پر باندھے اور روزانہ اس آیت کا بعد از نماز فجر 41 مرتبہ پڑھ کر تصور میں ساس سسر اور نندے بھی ہیں تو ان کو بھی اور دیگر افراد کو پھونکتے ہیں، یعنی ان کے چہرے امیجنیشن میں اپنے خیال میں تصور میں سامنے لے کے آنے ہیں اور ان کے چہروں پہ پھونک مار دینی ہے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز الحکیم۔ اس عمل کی بدولت اس کے سسرال والوں کی زبان بند ہو جائے گی اور وہ اس پر مہربان ہو جائیں گے۔ نقش یہ ہے جی، ایک چھوٹا سا نقش ہے، میں آیت مبارکہ بھی اس کی دکھاتا ہوں۔ یہ آیت مبارکہ بلا جائز ضرورت اس کا استعمال کرنے والے کے لیے باعث ضرر ثابت ہوگا، یعنی مقصد یہ ہے کہ اگر وہ سسرال والے حق پہ ہیں، وہ بالکل اپنی جگہ پہ ٹھیک ہیں، وہ بلکہ سمجھاتے ہیں، تو پھر بھی آپ چاہتے ہیں کہ ویسے وہ آپ کے قابو میں آ جائیں، مٹھی میں آ جائیں، وہ غلط بات نہیں کرتے تو پھر عمل نہ کیجیے گا۔ یہ باتیں اس لیے بتا دی جاتی ہیں کہ کسی کو بھی نقصان نہ ہو، حلام نہ بھی یہاں تک ہی دکھا دیں، وہ آپ نے کر لینا، لیکن تمام حقائق بتانا ضروری ہوتے ہیں۔ جائز مقصد کے لیے ہمارے چینل پہ عملیات کیا کریں، ناجائز کے لیے نہ کیا کریں۔ ناجائز کام کے لیے جو لوگ عملیات دے رہے ہوتے ہیں، یاد رکھیے گا ان کی زندگی میں بھی سکون نہیں ہوتا، اور جو عمل کرتے ہیں وقتی طور پہ چاہے انہیں لگ جائے کہ پتہ نہیں ہم نے کیا حاصل کر لیا ہے غلط ملت عملیات کر کے، لیکن کچھ ہی عرصے میں ان کی زندگی سے سکون ختم ہو جاتا ہے، ان کے اندر سے جو چین ہوتا ہے نا وہ نہیں مل پائے گا۔ یاد رکھیے گا میاں بیوی میں بہت زیادہ جھگڑا بڑھ گیا ہے، ماں باپ پریشان ہیں، صلح چاہتے ہیں۔ یہ ویسے بھائیوں کے لیے بھی کیا جاتا ہے، بھائیوں بہنوں میں نفرت ہو بھی ہے، دوستوں میں لڑائی ہو بھی ہے، لیکن ہم نے جب بھی آزمایا اسے میاں بیوی کی اگر لڑائی ہو بھی ہے تو وہاں پہ یہ بڑا خاص کام کرتا ہے، دو عزیزوں دوستوں کے درمیان صلح صفائی کروانے اور باہمی رنجش مٹانے کے لیے ذیل کا عمل بے حد مفید اور اکثیر ہے۔ عطیہ فقیری یعنی یہ پڑھیا اللہ کا بیان کرتا ہے، اس کے لیے ذیل کا نقش زعفران و گلاب سے سفید کاغذ پر بنائیں اور اس کو پانی یا شربت میں حل کریں اور تسی پر اسی آیت کا 101 مرتبہ پڑھ کر دم کریں، یعنی 101 ٹائمز آیت مبارکہ کا دم کرنا ہے، پھونک مارنی ہے پانی پہ، اور اس پانی یا شربت کو دونوں فریقین کو پلا دیں۔ انشاءاللہ اور عزیز الحکیم ان دونوں کے درمیان صلح اور صفائی ہو جائے گی، یعنی جہاں پہ نفرت تھی وہاں پہ اب محبت ہو جائے گی، جہاں پہ وہ ایک دوسرے کو دیکھنا نہیں چاہ رہے تھے وہ انشاءاللہ ایک ہو جائیں گے۔ اگر بیوی یا شوہر عمل کرنا چاہیں، یہ بھی بات سن لیں، شوہر اپنی بیوی کے لیے کرنا چاہ رہا ہے کہ ہم دونوں میں محبت ہو جائے، صلح ہو جائے، تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ وہ نقش مبارک ہے، بڑا خاص بڑا طاقتور نقش ہے، اور یہ آیت مبارکہ اس کو ہی 101 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے، یعنی 101 مرتبہ۔ یہ لمبی نہیں ہے، میرا خیال ہے زیادہ سے زیادہ 3-4 منٹ لگیں گے، 5 منٹ لگ جائیں گے آپ کو پڑھنے میں، اور آپ اس عمل کو کریں گے تو چاہے بات طلاق تک پہنچ چکی ہو، دوبارہ محبت پیدا ہو جائے گی، آزما کے دیکھ لیجیے گا۔ باقی بعض تعویذوں کی زکوٰۃ ہوتی ہے، تو ہم نے زکوٰۃ ادا کی ہوتی ہے، آپ ہم سے اجازت لے لیا کریں، پھر آپ کو زکوٰۃ نہیں دینی پڑتی۔ اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی لازماً آپ نے سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رنگ کرے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔